सब्सक्राइब करें हमारे चैनल चिश्तिया मैकेनिक को और पास वाले बेल आइकन को दबाएं ताकि हमारी वीडियोस आपके पास सबसे पहले। नेकी करोगे बरकत मिलेगी, जैसे आपने सुना, गुनाह करोगे नहुसत मिलेगी और नस्लों को मिलेगी। आज हमारे माशरे में बदकारी और बदी बहुत फैल रही। 16-16, 17-17 साल के लड़के और लड़कियां बदी में मुब्तला है। शादी से पहले सब लुटा आते हैं। जो बहुत शरीफ खानदान के लड़के हैं वो खुद लज्जती का शिकार, खुद लज्जती मतलब मुश्तज़नी का शिकार। और मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हदीस पाक का मफ़हूम है कि क़यामत के दिन जिन्होंने अपने हाथ से अपनी जवानी को ज़ाय किया होगा, ऐलान होगा कि हाथों से निकाह करने वाले कहाँ इधर आए। तो मैशर वाले कहेंगे ये हाथों से निकाह करने वाले कौन है? कहा ये वही लोग हैं जो अपने हाथों से अपनी जवानी को ज़ाय करते थे, यानी मुश्तज़नी करते थे, खुद लज्जती करते थे। हैंड प्रैक्टिस भी जिसको कहा जाता है इंग्लिश में। ये वबा जो फैल रही है ना शरीफों में, क्योंकि उसमें पकड़े जाने का कोई खौफ नहीं होता, लेकिन ये गंदी फिल्में देखने की वजह से, गंदी पिक्चरें देखने की, गंदी तस्वीर देखने की वजह से, गंदी बातें करने की वजह से ये फैल रही है। और फरमाया गया कि जितने कतरात ज़ाय करोगे हाथ से, उतने बच्चों के कत्ल का वबाल आपके सर। और एक कतरे में करोड़ों बच्चे पैदा करने की ताकत अल्लाह ने रखी है। तो वो बगैर सर के बच्चे आएंगे और कहेंगे कि कहाँ है वो कातिल, उसको लाया जाए। अब पूछा जाएगा कि तूने इनको पैदा होने से पहले क्यों गटरों में गिराया था? क्या जवाब देंगे लोग? ये छोटा मोटा गुनाह नहीं है जो हमारे नौजवान इसमें मुब्तला है। जो शरीफ लोग हैं पकड़े जाने का खौफ नहीं है इसमें, तन्हाई के अंदर ये बला में मुब्तला है, बुराई मुब्तला है। खुदा के लिए अल्लाह की बारगाह में तौबा करो। हर चीज का हल तौबा है। पलट जाओ, सच्ची तौबा करो, इसलिए कि मेरे अल्लाह का ऐलान है जो मेरी तरफ चल कर आता है अल्लाह की रहमत उसकी तरफ दौड़ कर जाती है। मुझे इन गुनाहों का जिक्र करने का कोई शौक नहीं, लेकिन मेरे दिल का दर्द मुझे बेकरार करता है कि अगर हम भी ना कहें तो इनको बचाएगा कौन, इनको आगाह कौन करेगा? अपना काम तो एक शक की तरह है कि बस वो आवाज लगाएं ताकि भोली भाली भेड़ें उस खतरे से, गुनाहों के खतरे से वापस सूए हरम की तरफ पलट आए। तो अर्ज ये कर रहा था, ये फिल्में, ये सिनेमा, ये सीरियल, ये गंदी तस्वीरें या तो खुद लज्जती की तरफ ले जा रही, या तो जिना की तरफ ले जा रही। और याद रखना, जहां जिना है वहां फना है। अभी हमारे हाफिज साहब में जब इज्तिमा में आ रहा था तो इन्होंने मुझे बताया कि बुराई किस तरह उरूज पर चली। 16-17 साल की उम्र ही क्या होती बुराई में मुब्तला। मगर याद रखना, इमाम शाफई के अशआर का मफहूम है कि हर कर्ज लेने वाला अपनी मर्जी से अदा करता है, लेकिन जिना वो कर्ज है, इधर तूने लिया उधर तेरे खानदान की किसी औरत से अदा हो जाएगा खुद ब खुद। जैसे शीशे के घर में बैठकर कोई पत्थर मारे किसी के घर पे, और का घर टूटे ना टूटे, आपकी शीशे की दीवार जरूर टूटेगी। इसलिए तौबा करो, जिना से बचो। कुरान कहता है वला तक़रबु ज़िना इन्नहु काना फ़ाहिशा व साअ सबीला, कि जिना के करीब भी मत जाओ, ये उसके करीब फटको भी मत, निगाहों की हिफाजत करो। जो चीजें जिना की तरफ ले जाती है उस तरफ न जाओ, पलटो अल्लाह की तरफ। निगाहों में तकद्दुस पैदा करो, तहारत पैदा करो। और हो सके तो अपनी बीवियों से कभी दूर ही मत रहो ताकि उस रास्ते पे न जाओ। निकाह में जल्दी करो। हुजूर अलैहिस्सलाम जंगों में भी जाते थे तो अपनी अज़वाज मुतहरात को साथ लेकर के जाते। लेकिन एक बात अर्ज करूं, इस वक्त तो पूरी दुनिया में ढिंडोरा पीटा जा रहा है कि हमारी बच्चियां गैरों के साथ भाग रही है, ये हो रहा है, वो हो रहा है। कहीं ना कहीं इसके जिम्मेदार हम भी हैं। हम गरीबों की मदद नहीं कर रहे हैं। कभी कभी गुर्बत भी इस रास्ते पे ले जाती, लेकिन ले जाने की इजाजत थोड़ी है। गुर्बत में सैयदा फातिमा को याद करो, जब वो 3-3 महीने तक चूल्हा उनका नहीं जलता था, तो अगर अपना चूल्हा 3 दिन न जले तो कौन सी बड़ी बात।
اگر وہ 17 پیون والی چادر پہ گزارا کر سکتی ہے تو 2-4 پیون تو ہمارے گھر کی عورتیں بھی، آج تو فقیر کی بیٹی بھی 17 پیون والا نہیں پہنتی، بلکہ رسول اللہ کی شہزادی کے زہد اور تقوی کا عالم یہ تھا کہ میں دنگ رہتا ہوں۔ ایک دن دوپٹہ شریف اتنا پھٹ گیا، اتنا پھٹا کہ اوڑھنے کے قابل نہ رہا، تو مولائے کائنات نے کہا بی بی پاک سے کہ سیدہ اپنے بابا سے کہو کہ وہ تمہیں ایک دوپٹہ دے دے، نیا دوپٹہ۔ کہا میری ہمت نہیں ہوتی، آپ جائیں، میری ہمت نہیں ہوتی، آپ جائیں۔ مولائے کائنات کے کہا یا رسول اللہ فاطمہ کا دوپٹہ اتنا پھٹ گیا ہے کہ اوڑھنے کے قابل نہیں، کوئی نیا دوپٹہ دے دے۔ تو آقا نے فرمایا علی ابھی بدر اور احد کے یتیموں کا حق دینا باقی ہے، میں فاطمہ کو دوپٹہ کیسے دے دوں؟ البتہ اس سے کہنا کہ پیون لگا لے۔ کب پیون کے لیے گھر میں کپڑا بھی نہیں ہے، تو ارشاد ہوا کہ گھر میں کپڑا نہیں ہے تو میرے پاس اونٹ کا چمڑا ہے، یہ اونٹ کا چمڑا لے جا کر فاطمہ کو دے دو اور کہو کہ اونٹ کے چمڑے کا پیون لگائے اور اپنا دوپٹہ اپنے سر پہ رکھے۔ جب مولائے کائنات اونٹ کا چمڑا لے کر کے آئے تو وہ اونٹ کا چمڑا سیدہ نے اس کا پیون لگایا۔ میں پورے چیلنج سے کہتا ہوں کسی غریب سے غریب باپ کی بیٹی کے بھی کپڑے میں اس طرح کا، کپڑے کے وجود میں اونٹ کے چمڑے کا پیون کبھی نہیں ہوگا، لیکن جس کا بابا سب سے زیادہ مالدار ہو، کونین کا تاجدار، خلق کے حاکم ہو تم، رزق کے قاسم ہو تم سے ملا جو ملا تم پہ کروڑوں درود، کون دیتا ہے دینے کو منہ چاہیے، دینے والا ہے سچا ہمارا نبی، آسماں خان زمیں خان زمانہ مہمان، صاحب خانہ لقب کس کا ہے تیرا تیرا، لیکن کونین کے والی، دونوں جہان کے والی، دونوں جہان کو دینے والے رسول۔ فرمایا میری بیٹی سے کہو اونٹ کے چمڑے کا پیون لگا لے۔ انہوں نے اونٹ کے چمڑے کا پیون اپنے دوپٹے میں لگایا اور پھر اس کے بعد جیسے سر پہ ڈالا حضور تشریف لائے۔ باپ آخر باپ ہوتا جو دوسروں کی بیٹیوں سے اتنا پیار کرے، یہ کہے کہ جس نے اپنی بیٹی کا دل دکھایا گویا اس نے مجھ محمد کا دل دکھایا۔ جو دوسروں کی بیٹی سے اتنا پیار کرے، خود کی بیٹی سے کتنا پیار ہوگا۔ جب بیٹی کے سر پہ وہ دوپٹہ دیکھا کہ جس میں 17 سے زیادہ پیون تھے اور ایک پیون اونٹ کے چمڑے کا تھا، آنکھ میں آنسو منڈلانے لگے، مزگاہ پر ستارے جھلملانے لگے، حضور رو پڑے۔ آقا کو روتے ہوئے دیکھ کر مولائے کائنات بھی رو پڑے، سیدہ فاطمہ بھی رو پڑی، حسنین کریمین بھی رو پڑے۔ جب سب روئے تو پھر حضور نے فرمایا فاطمہ اس بات پر خوش نہیں ہو، اس بات پہ راضی نہیں ہو کہ کیسر و کسریٰ کے تاجداروں کے لیے دنیا کی دولت ہے، محمد اور آل محمد کے لیے جنت کی نعمت ہے۔ تو غربت میں کسی کے ہاتھ میں ہاتھ دینے یا آبرو بیچنے کی ضرورت نہیں ہے، لیکن قصور اپنا بھی ہے، قصور اپنا بھی ہے کہ ہم نے غریبوں کی جیسی مدد کرنی تھی نہیں کیا، خود ہی کما رہے خود ہی کھا رہے، غریبوں کا خیال نہیں۔ ابھی میں نے ذوالقرنین سے کہا کہ آئندہ میرے لیے ہار نہیں لانا، میں منع کر رہا ہوں، پورے ملک میں منع کر رہا ہوں، ہار مت لاؤ۔ 2 سیکنڈ پہناتے ہو 50 روپے 100 روپے 500 روپے کا ہار 2 سیکنڈ کے لیے، کیا جس دن پروگرام ہے اسی دن اتنا پیسہ غریبوں میں تقسیم نہیں کر سکتے؟ مجھے بھی ثواب ملے گا، آپ کو بھی ملے گا۔ کیوں یہ سب کام کرتے ہو؟ مت کیا کرو، میرے لیے تو مت کیا کرو، جن کو شوق ہے انہیں پہناؤ، وہ پہنتے رہے۔ میں صدیقی فکر ان کا غلام ہوں، صدیق اکبر کا۔ صدیق اکبر نے کہا تھا کہ پرانے کپڑوں میں مجھے دفن کر دے۔ کیا کہا؟ پرانے کپڑوں میں مجھے دفن کر دینا، اگر اللہ راضی ہے تو اس سے بہتر لباس وہ خود ہی عطا کر دے گا۔ نئے کپڑے میرے حصے کسی غریب کو دے دینا، کیونکہ نئے کپڑے کا زیادہ حقدار زندہ ہے۔ یہ صدیق اکبر کی فکر ہے۔ یہ 2 سیکنڈ یہ پھول میری درجات میں کیا بلندی عطا کرے گا، مجھے کیا بلندی دے گا؟ جنہیں شوق ہے انہیں پہناؤ، مجھے مت پہناؤ۔ میرے حصے کا میرے اصال ثواب کے لیے جس دن پروگرام ہو اتنی رقم کسی بیوہ کی جھولی میں ڈال دو، آپ کو بھی اجر ملے گا، میرے بھی درجات بلند ہو جائیں گے۔ غریبوں کا خیال رکھو، مفلسوں کا خیال رکھو، مسکینوں کا خیال رکھو۔ تو عرض یہ کر رہا تھا، جو بات اختتام کی طرف، اینڈ کی طرف جا رہی تھی، کہ یہ جو زنا عام ہو رہا ہے، بدکاری عام ہو رہی ہے، برائی عام ہو رہی ہے، اس کی سب سے بڑی وجہ ہم غریبوں کا خیال نہیں کرتے۔